अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। आज 9वां रमज़ानुल मुबारक और 20 मार्च 2024 है। आज की हम ट्रांसमिशन में आप सभी को खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है डॉक्टर साहब? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। डॉक्टर साहब, मैंने सुना है कि जो बंदा अल्लाह ताला के जिक्र से गाफिल हो जाता है उसका रिज़्क अल्लाह ताला दुनिया पे तंग कर देते हैं और क़यामत में उनको अंधा करके उठाया जाएगा। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? सुभान क्या अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा टॉपिक आपने सिलेक्ट किया है। ये रमज़ानुल मुबारक का महीना है और रमज़ानुल मुबारक का महीना इसलिए बड़ा अहम है कि ये बंदों पर अल्लाह की रहमत बनकर ये महीना आया है और इसी के अंदर कुरान पाक का नुज़ूल हुआ है। इसी के अंदर वो लैलतुल क़द्र की रात है जो हज़ारों महीनों से बेहतर है। तो ये कुरान क्या है, ये भी एक ज़िक्र है। अब जो आपने बात कही ये बिल्कुल ये तर्जमा है सूरह ताहा की आयत नंबर 124 का, जिसमें रब्बे ज़ुल जलाली वल इकराम इरशाद फरमाते हैं, वमन अरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंकम व नहशुरुहु यौमल क़यामति आमा क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा। फरमाया कि जो लोग मेरे जिक्र से गाफिल हो जाते हैं उनका रिज्क, उनकी मईशत को दुनिया में तंग कर दिया जाता है और क़यामत वाले दिन उनको अंधा करके उठाया जाएगा। और आयत नंबर 125 में फरमाया कि वो बंदा पूछेगा, या अल्लाह दुनिया में तो मैं देखता था, मुझे नजर आता था, आज आपने मुझे अंधा करके क्यों उठाया है? तो उसको जवाब मिलेगा कि दुनिया में तुमने मुझे भुला दिया था। वो बंदा पुकारेगा अल्लाह को बार बार, तो अल्लाह उसकी रब्बुल इज्जत बात नहीं सुनेंगे। वो कहेगा, या अल्लाह आज मेरी बात क्यों नहीं सुनी जा रही? तो जवाब मिलेगा कि दुनिया में तुमने मुझे भुला दिया था, आज मैं तुम्हें भुला रहा हूं, आज मैं तुम्हारी बात नहीं सुनूंगा। तो अल्लाह का जिक्र करना ये न सिर्फ अपने मरातब में, अपनी नेकियों में, अल्लाह के नज़दीक होने में, अपने अमाल में इजाफा करना है, बल्कि ये अल्लाह ताला इसके ज़रिए से, अपना जिक्र करने से अल्लाह ताला बंदे को दुनिया में उसके रिज्क में भी इजाफा करता है, उसकी मईशत बेहतर हो जाती है। हम बड़े परेशान हैं आजकल, हर दुनिया का इंसान बहुत परेशान है कि यार मेरा कारोबार ठीक नहीं है, मैं बहुत तंग हूँ, दुनिया में मेरे रिज्क तंग है और मेरे पास रोजगार नहीं है, नौकरी नहीं है। तो इसका हल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक की सूरह ताहा की आयत नंबर 124 में बड़े वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा दिया कि तुम जब मेरा जिक्र करोगे तो मैं तुम्हें रिज्क भी दूंगा, तुम्हारी मईशत को बेहतर कर दूंगा, दुनिया में तुम्हें खुशहालियां अता फरमा दूंगा। और अगर तुम मेरा जिक्र नहीं करोगे, मुझे भूल जाओगे, और तो फिर तुम्हारा रिज्क दुनिया में तंग हो जाएगा। फिर तुम पूछते फिरोगे कि यार मेरा रिज्क तंग हो चुका है, मैं बड़ी मुश्किल में हूं, मैं क्या करूं? इधर उधर से लोगों से जाके सवाल करते फिरोगे, कहीं से तावीज लोगे, कहीं से जाके मुख्तलिफ किस्म के अमाल पूछोगे, मैं क्या पढ़ूं? तो उसका हल कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया क्या कि अगर तुम मेरे जिक्र से आराज करोगे, मेरे जिक्र से गाफिल हो जाओगे। अब जिक्र क्या है? नमाज भी एक जिक्र है, बेशक नमाज को जिक्र भी कहा गया है। कुरान पाक का एक नाम जिक्र है। कुरान पाक की तिलावत करे, नमाज इंसान पढ़े, उसके रोजे रखे, रमजान मुबारक आ जाए तो रोजा ना छोड़े, हज के लिए अगर अल्लाह ने इस्तात दी है और साहिब माल है इंसान तो वो हज करे, तो उसकी मईशत खुद ब खुद खुल जाएगी, उसके जो हालात हैं वो बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो जितने भी औलिया कराम थे, बुजुर्गान दीन थे, वो जिक्र करते थे। अब एक जो आम जिक्र है, एक जिक्र खफी है, जो लोग अल्लाह का जिक्र करते हैं और जुबान से नहीं दिल से करते हैं, सिर्फ तसव्वुर करके अल्लाह ताला का बैठ जाते हैं और अल्लाह अल्लाह की ज़रब लगाते हैं अपने दिल पे, ये जिक्र खफी है।
اور ایک ذکر جو ہم زبان سے کرتے ہیں، تو ذکر کرنا بہت ضروری ہے. اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ تو فرما دیا ہے اس میں کہ میرا اگر تم ذکر کرو گے، نہیں کرو گے تو تمہاری معیشت تنگ ہو جائے گی. لیکن ایک دوسری جگہ ارشاد فرمایا کہ تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میری ناشکری نہ کرو. کتنی اعلیٰ ذات ہے وہ، کتنی عظیم اور غفور رحیم ذات ہے، گناہوں کو معافی دینے والی ذات ہے، اور کتنا اس کا اپنے بندوں پر احسان ہے. وہ کہتا ہے کہ تم میرا ذکر کرو تو میں تمہارا ذکر کروں گا. اس کے بدلے میں کوئی بہت بڑے بڑے بادشاہ ہے، بڑے بڑے عہدہ دار ہیں، ان کو آپ ادھر تنہائی میں یاد کرو، اس کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ تمہیں یاد کیا جا رہا ہے، اور تم اس کی تعریفیں کرتے ہو. جیسا ہم بڑے سیاستدانوں کے ساتھ لوگ اٹیچ ہوتے ہیں تو پھر اس سیاستدان کے لیے یہاں لڑنے مرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں، اور اس کا بڑے اچھے الفاظ سے اس کو یاد کرتے ہیں، اس کے گناہوں کو، اس کی جو بدعمالیوں کو اور اس کی غلطیوں کو چھپاتے ہیں. وہ اگر ایماندار ہے یا نہیں ہے، اس کی جگہ قسمیں اٹھاتے ہیں اور اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے لیے بندہ لڑ کے مر جاتا ہے اور اس کو خبر بھی نہیں ہوتی. لیکن کتنی کریم ذات ہے، کتنی عظیم ذات ہے کہ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. تم میرا ذکر زمین کی پستیوں میں کرو گے، میں عرش کی بلندیوں پر تمہارا ذکر کروں گا. ایک بندہ جناب حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گیا، اور بڑا اللہ کے اولیاء کرام کا وہ گستاخ تھا. تو اس نے تنزن وہ جا کے انہوں نے سوال کیا، اے بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، آپ اللہ کے ولی ہو اور کہتے ہو کہ میں اللہ کا ولی ہوں، تو مجھے یہ بتاؤ اس وقت اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا اس وقت اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا فرید یا فرید یا فرید. اس بندے نے کہا بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، یہ کیا شرک کر رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارا ذکر کرے گا، وہ یا فرید کہے گا؟ انہوں نے فرمایا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ فرماتا ہے قرآن میں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، کہ تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا. تو میں اس وقت اللہ کا ذکر کر رہا ہوں، میں اللہ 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 کر رہا ہوں، تو وہ یقیناً مجھے فرید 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 کہہ رہا ہو. تو وہ عظیم ذات ہے جس کا ذکر کرنے سے دلوں کو سکون ملتا ہے. آج موسٹلی جو لوگ ہیں پریشان ہیں اور دل کا سکون چاہتے ہیں، دل میں قرار نہیں ہے، رات کو نیند نہیں آتی. بہت سے لوگ گولیاں کھا کر سوتے ہیں اور پریشان ہیں، کیونکہ سکون قلب یہ بہت ضروری ہے زندگی میں، اور یہ صحت کی علامت ہے. تو اس کے لیے یہ قرآن پاک کا نسخہ آج ہم بتا رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، میرا ذکر تمہارے دلوں کی تسلی کے لیے کافی ہے. میرے ذکر سے تمہارے دلوں کو سکون ملے گا، تسلی ملے گی. تو میرا ذکر جو ہے وہ کرو، اس کے بدلے میں تمہارا ذکر کروں گا. اور فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میری ناشکری نہ کرو، انکار نہ کرو، مجھے یاد کرتے رہو. اور وہی بے شک ذات کریم ہے جو یاد کرنے کے قابل ہے، جو یاد رکھنے کے قابل ہے. اور لاشعوری طور پر آدمی کو جب چوٹ لگتی ہے، آدمی کو جب کوئی مشکل آتی ہے، تو بے شک اسی کا نام زبان پر آتا ہے، اور وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، فوراً انسان کو تھام لیتا ہے. تو اس کا ذکر کرنا ضروری ہے. ایک شاعر نے کہا ہے خدا کی عظمتیں کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، خدا کی عظمتیں کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، اور مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے. تو اللہ تعالی ہمیں ہر وقت ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ذکر میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے تمام مسائل دنیاوی جو ہیں معیشت کے حل ہو جائیں گے، بس اس کو یاد کریں. اور پہلا کلمہ یا آج کے پروگرام میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو آدمی روزانہ 100 دفعہ پہلا کلمہ اور 100 دفعہ تیسرا کلمہ، پہلا کلمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
اور تیسرا کلمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ دونوں کلمے بہترین ذکر ہے، اس سے دنیا بھی بہتر ہوتی ہے اور آخرت بھی بہتر ہوتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ دیکھتے رہیے، آپ دیکھ رہے تھے فرام پاکستان۔